حضرات، ایک ضروری اعلان سنیے۔ آج کل پاکستان میں ایک انتہائی مہلک اور خطرناک وائرس پاکستان میں آ چکا ہے، اور وہ وائرس گلی محلوں میں ہر جگہ آپ کو نظر آئے گا، اور ٹی وی ریڈیو پہ بھی آپ سن اور دیکھ سکتے ہیں۔ اس وائرس سے اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو بچائیں۔ سب سے پہلے وہ وائرس جب آپ ٹی وی پہ دیکھتے ہیں تو وہ آپ کے بچوں کے اخلاق بگاڑ سکتا ہے۔ اس وائرس کی نشانی یہ ہے کہ اس وائرس کی منہ سے بدبودار بدبو اور جھاگ نکل رہی ہے، اس لیے اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو بچانے کے لیے اس وائرس سے اپنے آپ کو بچائیں، اپنے بچوں کو بچائیں۔ اور حال ہی میں اس وائرس نے ہمارے سپریم کورٹ بار صدر کے جو سابق ہے کامران مرتضیٰ، اس کو بھی کاٹا ہے۔ انہوں نے بھی پیٹ میں 14 ٹیکے لگوائے ہیں۔ احتیاط کے طور پہ آپ کسی میڈیکل سٹور سے وہ 14 ٹیکے خرید کے اپنے گھر میں رکھ لیں کہ اگر وہ وائرس آپ کو کاٹ لے تو آپ کو وہ ٹیکے لگوانا پڑیں گے، یہ نہ ہو کہ وہ ٹیکے پیناڈال کی طرح نایاب ہو جائیں۔ اس وائرس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے بھی آپ کو ادھر ادھر کہیں نظر آ سکتے ہیں۔ بقول شخص کہ اگر اس وائرس کے گلے میں پٹا نہ ڈالا گیا تو یہ انتہائی مہلک اور خطرناک ہو سکتا ہے۔ اعلان ختم ہوا۔ اس اعلان کو آپ کسی، یہ اعلان غیر سیاسی ہے، اور جہاں تک آپ پہنچے اس اعلان کو آگے پہنچائیں۔ شکریہ۔